والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم افضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم او كما قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين मेरे दीनी भाइयों, शायद हम में से सभी जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू हो चुका है। मुहर्रमुल हराम ये इस्लामी महीनों में से सबसे पहला महीना शुमार होता है। 12 महीने होते हैं, असल तो हमारा ताल्लुक इस्लामी महीनों से है। सब महीने वैसे अल्लाह के हैं, चाहे जनवरी हो, फरवरी हो, मार्च, अप्रैल, लेकिन इस्लामी सारे के सारे जो त्यौहार हैं, इस्लामी सारी की सारी जो इबादतें हैं, उसका ताल्लुक इस्लामी महीनों से है। आप देख लीजिए किसी भी इबादत को, और रमज़ान किसी भी महीने में अंग्रेज़ी एतबार से आ सकता है, तो उसके एतबार से हम डिफाइन करते हैं। नहीं, रमज़ान मुतय्यन है कि रमज़ान रजब ख़त्म होगा, शाबान ख़त्म होगा, उसके बाद रमज़ान शुरू होगा, ज़िलहिज्जा ख़त्म होगा, उसके बाद मुहर्रम ख़त्म होगा। तो इसी महीने के ज़रिए से इस्लामी इबादतों और इस्लामी महीनों और दिनों की जो फजीलतें वो सामने आती हैं। तो इसका बहुत बड़ा दारोमदार है इस्लामी कैलेंडर का, इस्लामी तारीख का। ये अलग बात है कि हमने इसको भुला दिया, जितनी अहमियत इस्लामी तारीख को देनी चाहिए उतनी हम नहीं देते। सबकी ज़ुबानों पर अंग्रेज़ी तारीख उसके चर्चे वो याद भी रहती, इस्लामी तारीख के ताल्लुक से इतनी गफलत है और इतनी बेतवज्जुही है कि कितनों को तो मालूम ही नहीं कि इस्लामी महीने कितने होते हैं। एक बात, दूसरी बात ये कि उनके नाम तक पता नहीं, और ये जनवरी फरवरी छोटे छोटे बच्चों को मालूम होते हैं, लेकिन इस्लामी महीनों से वाकिफियत नहीं है। न स्कूलों के अंदर इसका रिवाज है, ना दुकानों के अंदर इसका रिवाज है, नहीं कम से कम एक मुसलमान होने की हैसियत से हमें इन तारीखों को याद रखना चाहिए, इन महीनों के याद रखने का इंतमाम करना चाहिए। इसकी बहुत सी शक्लें हैं। एक शक्ल तो ये है कि आदमी याद रखने के एतबार से आसान तरीका ये है कि रोज़ाना कुरान करीम का एक पारा तिलावत करें। कितना पारा? एक पारा तिलावत करें। इसके दो फायदे हों, यानी आदमी का मामूल ऐसा बनेगा कि वो उसको इतना उसके पारे के हिसाब से तारीख होगी, उसके पारे के आज पहला पारा है, दूसरा पारा है, तीसरा, आज तीसरा पारा है तो वो खुलकर कह सकता है कि आज मुहर्रम की 3 तारीख है। दुनिया लाख बोले कि नहीं आज 2 है, नहीं मेरी पारे की तरतीब है, मैंने तीसरा पारा तिलावत किया है। तो ये आसान तरतीब है कि आदमी तारीख के हिसाब से जो है तो कुरान करीम की कम से कम एक पारे की तिलावत करे, तो आसान तरीका ये। तो इससे फ़ायदा तो ये होगा कि इस्लामी तारीख भी जहन में रहेगी और महीने में एक मरतबा कुरान करीम मुकम्मल होगा। खैर, तो ये इसको याद रखने का एक तरीका मैंने आपको बतलाया। देखिए, मुहर्रमुल हराम ये एक बहुत बाज़मत महीना है, अजमत वाला है, अदब व एहतराम वाला है। कुरान करीम की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की, रब्बुल आलमीन उसमें फरमाते हैं इन्ना इद्दतश्शुहूर इंदल्लाह 12 शहरन फी किताबिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि साल के अंदर कुल 12 महीने होते हैं। कितने? उनके उसमें से मिन्हा अरबअतुल हुरुम, 4 महीने हुरमत वाले हैं। कितने महीने? 4 महीने हुरमत वाले हैं। उसी में से मुहर्रमुल हराम जो इस्लामी साल का पहला महीना है,
اس کا ذکر کیا. حرمت کے کیا معنی؟ حرمت کے معنی ہے عظمت والا ہونا، احترام والا ہونا. اصل اس کی وجہ یہ ہے کہ حرمت اس کی بعض لوگوں کو یہ خدشہ ہے اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی محرم الحرام کی حرمت اور ادب اس لیے کیا جاتا کہ اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی. اب آج مشہور شیعہ لوگ یہی سمجھتے ہیں اور یہی کہتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت اس میں ہوئی اس لیے یہ مہینہ عظمت والا ہوا، حرمت والا ہوا. حالانکہ بات ایسی نہیں ہے، اس مہینے کی عظمت اور اس کی حرمت پہلے نبیوں سے چلی آ رہی تھی، پہلے نبیوں سے چلی آ رہی تھی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ محرم الحرام میں بڑے بڑے واقعے پیش آئے، بڑے بڑے تاریخی واقعے جو حقائق پر مبنی ہیں، جو حقیقتوں سے جن کا تعلق ہے، ایسے واقعے پیش آئے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ پہنچے تو آپ نے وہاں دیکھا کہ یہودی محرم 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے. کیا رکھتے تھے؟ 10 محرم کا. تو آپ علیہ السلام نے یہودیوں سے پوچھا کیا آپ اس دن روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو ان یہودیوں نے یہ کہا کہ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے آزاد کروایا تھا، گویا بنی اسرائیل کو فرعون سے آزادی عطا فرمائی تھی. دوسرا یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو آزادی ملی اور فرعون کو 10ویں محرم کو غرق کیا گیا، دریا میں اس کو ڈبویا گیا، اس کو ہلاک کیا گیا. تو اس کی یاد میں یہ 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں. اور یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ رمضان کے روزوں سے پہلے، رمضان کے جو 30 روزے ہیں نا، اس سے پہلے محرم کا روزہ فرض تھا. 10ویں محرم کا روزہ، یوم عاشورہ کا روزہ فرض تھا اور یہ سلسلہ پہلے سے چلا رہا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ حرمت والا دن ہے، حرمت والا مہینہ ہے، تو آپ نے بھی صحابہ کو حکم دیا کہ آپ بھی جو ہے تو عاشوروں کا روزہ رکھیں. لیکن ساتھ میں یہ کہا کیونکہ یہودی اس پر عمل کر رہے ہیں تو یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو، یہودیوں کے طریقوں کو اختیار نہ کیا جائے. دیکھیے عبادتوں کے اندر بھی مسلمانوں کو اس بات کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ یہودیوں کے طریقے کو نہ اپنایا جائے تو دنیا کے کاموں میں چھ جائے کیا اجازت دی جا سکتی. اور آج سارے کلچر یہودیوں کے ہمارے معاشرے میں چل رہے ہیں، ساری چیزیں یہودیوں کی چل رہی ہیں، لباس سے لے کر پہننے اوڑھنے سے لے کر ہر چیز ان کی طرح ہم اپنا رہے ہیں اور اس کو فخر سمجھ رہے ہیں، جبکہ عبادتوں میں بھی یہودیوں کی مشابہت، ان جیسا بننا، اس سے ہم کو منع کیا گیا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کو یہ حکم دیا کہ ایک تو 10ویں یا 9ویں کا رکھے روزہ. کتویں کا؟ 10ویں یا 9ویں کا رکھے یا 10ویں 11ویں کا رکھے، یہ اس کا تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو. آخر میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی طاقت نہیں ہے، اس کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، تو اگر وہ 10ویں کا بھی روزہ رکھنا چاہے تو رکھ سکتا، اور اگر کوئی 3 روزہ رکھنا چاہے تو بھی رکھ سکتا، کوئی حرج نہیں. لیکن احتیاط یہ ہے، بہتر طریقہ یہ ہے کہ 9ویں اور 10ویں کا رکھے یا 10ویں اور 11ویں کا رکھے، اور اگر کوئی نہیں رکھ سکتا ہے، ایک روزہ رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے. اللہ رب العالمین اس پر کیا دے گئے؟ جو محرم الحرام کے روزے کا اہتمام کرے گا تو اللہ اس پر کیا انعام دیں گے؟ تو حدیث شریف میں ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے 1 سال کے گناہ کا کفارہ اس روزے کو بنا دیں گے. کتنے؟ 1 سال کے گناہ کا کفارہ اس روزے کو بنا دیں گے. تو یہ اس کی عظمتیں اور اس کی حرمتیں بیان کی گئی ہیں. کفار مکہ اور یہود و نصارہ کے نزدیک بھی اس دن کا بڑا ادب و احترام ہوتا تھا. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر محرم الحرام کا مہینہ ہوتا تھا، محرم الحرام کا مہینہ آ جاتا تھا اور ان کے درمیان جو جھگڑے اور لڑائیاں ہوتی تھیں، تو اس مہینے کی عظمت کی وجہ سے، اس مہینے کے ادب اور احترام کی وجہ سے کفار مکہ مشرکین بھی اپنی لڑائیوں کو بند کر دیا کرتے تھے. ایک تو یہ کرتے تھے، ورنہ دوسرا کام یہ کرتے تھے کہ مہینہ تو ہوتا تھا محرم کا گویا کہ، لیکن اس کے نام بدل دیا کرتے تھے. ہمیشہ کی طرح وہ جو پالیسی ان کی ہوتی ہے اپنے کاموں کو چلانے کی، تو یہ پالیسی اختیار کرتے تھے کہ مہینے کا نام بدل دیتے تھے کہ نہیں، یہ اپنے اندر وہ سمجھتے تھے کہ نہیں یہ مہینہ محرم کا نہیں ہے، یہ مہینہ تو دوسرا ہے، تو یہ کرتے تھے.
تو رب العالمین نے اسی طرح اشارہ کیا قرآن کریم کے اندر یوم خلق السماوات والارض ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا في کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم. یہ کہا گیا کہ رب العالمین نے سال کے اندر 12 مہینے بنائے, 12 مہینوں کے اندر 4 مہینے ادب احترام والے ہیں, اور ان میں سے یہ ایسا نہیں ہے رب العالمین نے اس کو تو کب سے بنا دیا. یوم خلق السماوات والارض, یہ کہا گیا کہ جس دن اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کو بنایا اسی دن ان مہینوں کو بھی طے کر دیا گیا. یہ الگ بات ہے کہ اس کی تاریخ جو متعین کی گئی اس کے بانی مبانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سن ہجری کا آغاز حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے ہوا, اس سے پہلے سن نبوی چلا کرتا تھا, اور اس سے پہلے یہ سن عیسوی جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جس کی بنیاد ڈالی گئی, اور یہ عیسوی تاریخ ہی کا زیادہ ہمارے یہ رواج ہے. عیسوی تاریخ کے اعتبار سے سرکاری پیمنٹ ہوتی ہے, تنخواہیں ہوتی ہیں, تو اسی کا رواج بہت زیادہ چل پڑا. اتنا اس کا رواج چل پڑا کہ مسلمانوں نے اپنے اصلی مہینوں کو بھول دیا. اس لیے کتنوں کو تو یہ بھی نہیں معلوم, محرم شروع ہونے کے بعد میں نے بعض لوگوں سے پوچھا کہ آج محرم کی کتنی تاریخ ہے, یہ پوچھا میں مہینے کی تعین کے ساتھ بولا کہ کتنی تاریخ, تو نہیں معلوم بولے مولانا کتنی. تو میں نے وہ تو اچھا ہے میں نے محرم کا تعین کر لی کہ بھائی محرم کی کتنی تاریخ ہے, اور ان کو یہ پوچھتا میں اسلامی مہینہ کون سا ہے تو شاید میں بتا دے. اور اگست تو سب پر 15 اگست آئی بھی اس سے پہلے چرچے ہو رہے ہیں, ابھی سے 15 اگست کی مبارکبادی تقسیم ہو رہی ہے, ابھی سے ترنگے کے جھنڈے ایک دوسرے کو واٹس ایپ پر شیئر کیے جا رہے ہیں. تو جو چیزیں جتنی عام ہوتی ہیں اور اس کے جتنے چرچے ہوتے ہیں تو وہ چیزیں وائرل ہو کر سب کے سامنے ہوتی ہیں. اس لیے اپنی تاریخوں میں بھی میں تو کہتا ہوں اپنی تاریخوں میں بھی اسلامی تاریخ کا اہتمام کریں. ہم تو مکتب کے الحمدللہ کرتے ہیں کہ کوئی اعلان ڈالنا ہو کچھ کرنا ہو تو پہلے ہم اسلامی تاریخ لکھتے ہیں اس کے نیچے انگریزی لکھتے ہیں. تو اس کو رواج دیں گے تو ہوگا, اگر رواج نہیں دیں گے تو نہیں ہوگا. اس لیے اسلامی تاریخ کی ایک اہمیت رہی ہے. اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ چاند کا عید کا موقع ہوتا ہے تو کتنی گڑبڑیاں ہوتی ہیں, دو موقع سے سمجھ سکتے ہیں اس کی اہمیت کو, ایک تو رمضان کے موقع سے اور عید کے موقع سے. اتنی بھیڑ ہوتی ہے تو اس موقع سے تو ہم لوگ کرتے ہیں ماشاءاللہ, لیکن اگر پورا سال کرے تو انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا ہمارے لیے. اور یہ چیزیں بہت اچھی ہوتی ہیں, اسلامی تاریخ کو ذہن میں رکھنا, اس کے مطابق چلنا. اب دیکھیے یہ تو گیا اسلامی تاریخ کے حساب سے کچھ, لیکن اب یہ دیکھیے ہمیں یہ نیا سال کیا پیغام دیتا ہے. دیکھیے ہر آنے والا دن, ہر غروب ہونے والا سورج, ہر نکلنے والا سورج, اور یہ رات و دن کا گزرنا ہمیں اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ تمہاری زندگی کا ایک دن کم ہو گیا, تمہاری زندگی کا ایک دن کم ہو گیا. تمہاری زندگی کا ہر گزرنے والا مہینہ اس بات کی اطلاع دیتا ہے کہ تم اپنی زندگی کا ایک مہینہ گزار چکے. ہر گزارنے والا سال اس بات کی اطلاع دیتا ہے کہ تم اپنی زندگی کا ایک سال گزار چکے, گویا کہ تم اپنی موت سے ایک سال قریب ہو گئے. موت سے ایک سال قریب ہو گئے. مثال کے طور پر کسی آدمی کی زندگی اگر 50 سال ہے, اگر اس نے 25 سال اب تک گزار لیے تو اس کے 25 سال مکمل ہو گئے. تو گزرنے والے ایام اس بات کی اس کو یاد دہانی کرا رہے ہیں مثال کے طور پر کہ بھائی تیری زندگی کا آدھا حصہ ختم ہو چکا, اب زندگی کا اگلا جو حصہ پتا نہیں ہے. مثال کے طور پر میں نے کہا کہ 25 سال ختم ہو گئے, 25 باقی ہے. تو ابھی 25 سالہ زندگی میں کرنا کیا ہے؟ اب تک تو غفلتوں میں زندگی گزاری, اب تک تو اللہ کی نافرمانیوں میں زندگی گزر گئی, جی اللہ کے احکام کو توڑنے اور چھوڑنے کے ساتھ زندگی گزر گئی. ہر نئے سال کے موقع سے آدمی کو یہ احساس ہونا چاہیے, بلکہ ہر گزرتے دن پر یہ احساس ہونا چاہیے, ہر گزرتے مہینے پر یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہائے میری زندگی کا ایک دن کم ہو گیا, میں نے غفلتوں کے ساتھ اس کو گزار دیا. استغفار اس پر ہونا چاہیے. ہماری زندگی کے تو کئی سال گزر چکے. اگر کسی کی پیدائش مثال کے طور پر سمجھ لیجیے 1400 کے اندر ہوئی تھی, سن ہجری 1400, تو یہ سن ہجری 1443 شروع ہو چکا ہے. تو اس کو احساس ہونا چاہیے کہ ہے اللہ میری زندگی کے میں 42 سال مکمل کر چکا ہوں, اور اپنی زندگی کے 43 سال میں آ گیا. اب تک میں نے جیسی آپ کی عبادتیں کرنی چاہیے تھی ویسے آپ کی عبادت نہیں کی, جیسے آپ کے احکام کو بجا لانا تھا ویسے بجا نہیں لایا. میرے بزرگوں تو یہ احساس ہونا چاہیے زندگی کو بدلنے کا, زندگی میں موڑ لانے کا. اگر یہ احساس ہماری زندگی میں ہے
कि मुझे मुस्तकबिल में कुछ करना है तो फिर इस मौके का हम फ़ायदा उठा सकते हैं, वरना यूँ ही सुबह हुई शाम हुई और ज़िंदगी यूँ ही तमाम हुई तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। बल्कि हर मौके से आदमी मुस्तकबिल को बनाने के पीछे और मुस्तकबिल को संवारने के पीछे लगा है, हर एतबार से तरक्की की प्लानिंग करें। पहले हमारी तरक्की का बुनियादी मकसद अपनी ज़िंदगी को सही राह पर लाना, ईमान आमाल के एतबार से अपने आप को मजबूत बनाना और फिर अपने मुस्तकबिल को दुनिया के एतबार से भी रोशन करना, ये हम सब की जिम्मेदारी है। हम हर एक के लिए ये कहते हैं कि भाई पहले हम अपने आप को सच्चा पक्का मुसलमान बनाएं, अल्लाह के अहकामों पर खड़ा रहे। अगर जो बंदा अपने आप को सच्चा पक्का मुसलमान बनाएगा, अल्लाह के अहकाम को मजबूती से पकड़कर ज़िंदगी गुजारेगा, तो अल्लाह ताला उसके दुनिया की कामों को भी आसानी से बना देगा। मसला बड़ा हार्ड ये हो चुका है और पेचीदा ये हो गया कि हम जो देता है उसको छोड़कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। देखिए रिवायतों में ये बात मिलती है कि अल्लाह ताला अगर किसी बंदे को नफ़ा पहुँचाना चाहे और सारी दुनिया उसको नुकसान पहुँचाना चाहे तो कोई उसका बाल भी बीका नहीं कर सकता, उसको नुकसान नहीं पहुँचा सकता। और अगर अल्लाह ताला किसी को नुकसान पहुँचाना चाहे और पूरी दुनिया ये चाहे कि इस बंदे को नफ़ा हो तो कोई आदमी ऐसा नहीं कि उसको नफ़ा पहुँचा सकता है। तो तय अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ से फैसले होते हैं, इसलिए हमारी अपनी ज़ाती कोशिश ही होनी चाहिए कि अल्लाह को राज़ी करने के साथ साथ हम दुनिया के एतबार से भी तरक्की करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक।